میں جناب مبارک حسین مبارک سے گزارش کروں گا وہ آئیں اور اپنی مدھور سریلی اور جادو بھری آواز سے قامین سامین کے قلب کو عشق رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے تر و تازہ کریں. مبارک بھائی آ جائے. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات دار العلوم شمسیہ سے فارغ ہونے والے تمام تر حفاظ کرام آپ کے سامنے ہیں, آپ ان کو دیکھیں. دو چند شعر میں پڑھتا ہوں, ملاحظہ کریں. ہماری اور آپ کی مشترکہ خوشبختی ہے کہ اس وقت ممبر شریف پر دو دو شہزادے تشریف رکھتے ہیں, ایک طرف حضور امیر ملت, دوسری طرف حضور نصیر ملت. میں دعائیں لے رہا ہوں, دو چند شعر پڑھتا ہوں, ملاحظہ کریں. کہ کس قدر اونچا ہے رتبہ, کس قدر اونچا ہے رتبہ حافظ قرآن کا, کس قدر اونچا ہے رتبہ حافظ قرآن کا, کس قدر اونچا ہے رتبہ حافظ قرآن کا, ہے بڑا قرآن کا ہے بڑا پر نور چہرہ حافظ قرآن کا, ہے بڑا پر نور چہرہ حافظ قرآن کا. اور علم قرآن مبین سے دل منور ہو گیا, علم قرآن مبین سے دل منور ہو گیا, علم قرآن مبین سے دل منور ہو گیا, ارے ہو گیا مضبوط سینہ حافظ قرآن کا. یہ کیسٹ پیش کر رہے ہیں منا ریڈیو الیکٹرانکس اینڈ ریکارڈنگ سینٹر یعنی ایم آر سیریز رنکامور گڑھوا. ہو گیا مضبوط سینہ حافظ قرآن کا, ہے بڑا پر نور چہرہ حافظ قرآن کا, ہے یہ فرمان رسالت حشر کے میدان میں, ہے یہ فرمان رسالت حشر کے میدان میں, خلد میں جائے قرآن کا, خلد میں جائے گا کنبا حافظ قرآن کا, خلد میں جائے گا کنبا حافظ قرآن کا.
ایک شعر اور ملاحظہ کریں کہ نور چشمے شمس ملتے جن کو کہتا ہے جہاں, نور چشمے شمس ملتے جن کو کہتا ہے جہاں, نور چشمے شمس ملتے جن کو کہتا ہے جہاں, ہاں وہی پا دے قرآن کا, ہاں وہ باندھے اماما حافظ قرآن کا. مرحبا حضرت نصیر دین و ملت میں یہاں, مرحبا حضرت نصیر دین و ملت یہاں, حوصلہ بے حد بڑھایا حافظ قرآن کا, ہے بڑا پرنور چہرہ حافظ قرآن کا, ہے بڑا پرنور چہرہ حافظ قرآن کا, ہے بڑا پرنور چہرہ حافظ قرآن کا.